गैस अभी हम जा रहे हैं पटरियाटा शरीफ पीर अजमत सरकार साहब के पास दरबार पे। और उनसे बहुत से लोग जो है ना शिफा हुई है। शिफा जो मिन जनिब अल्लाह है, पीर साहब का भी कहना यही है। और सबसे बड़ी जो बात है, ये जो कुछ भी यहाँ पे करते हैं फी सबीलिल्लाह करते हैं। गैस अभी हम जा रहे हैं पटरियाटा शरीफ पीर अजमत सरकार साहब के पास दरबार पे। ये रास्ता है माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत रास्ता है। यहाँ आपको बाहर का मंजर दिखाते हैं। ये ऊपर चेयर लिफ्ट जा रही है, आप लोग देख सकते हैं। ये सारी जो चेयर लिफ्ट जा रही है और बहुत ही प्यारा मंजर है। सितंबर का महीना है, बहुत प्यारी चेयर लिफ्ट जा रही है। अस्सलाम वालेकुम ब्यूटीफुल पीपल, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तो गैस आज मैं आया हूँ पीर अजमत साहब के जो से हैं आस्ताना आलिया पे। और यहाँ पे जो सा रूहानी ऑपरेशन करते हैं वो बहुत मशहूर है। जिनको घर में मतलब कि प्रॉब्लम्स चल रही हैं, एक किस्म की जो से जिन्नात से जो सा छुटकारा पाने के लिए बहुत सारे लोग पूरे पाकिस्तान से जो सा है पीर अजमत साहब के ये आस्ताना आलिया में आते हैं पटरियाटा शरीफ में। तो गाइस आपको जैसा कि मेरे पीछे बोर्ड भी देख सकते हैं, और ये पीर अजमत सरकार साहब का जो सा ये बोर्ड है। तो अभी हम भाई जो से हमारे वो माशाल्लाह इधर के जो से काफ़ी दफ़ा चक्कर लगा के गए हैं। तो इनसे हम थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन लेंगे और आपको सारा आस्ताना दिखाएंगे पीर अजमत साहब का, जो यूके से भी लोग आते हैं और मुस्तफ़ीद होके जाते हैं इंशाल्लाह। और आपको थोड़ा सा व्यू भी दिखाएंगे। तो चलिए गाइस वीडियो शुरू करते हैं। जी तो गाइस आप लोग देख सकते हैं, ये मैं पटरियाटा शरीफ में रूहानी ऑपरेशन के लिए पीर अजमत सरकार के जो से हैं आस्ताना आलिया पे आ चुका हूँ। और गाड़ियाँ जो सी हैं वो जा रही हैं। तो आपको थोड़ा सा बताता हूँ और इसके साथ गुंबद भी दिखाते हैं आपको आस्ताना का, और थोड़ा सा व्यू भी दिखाते हैं आपको। तो गाइस बहुत सारे लोग जो से हैं घर घर में जो मसला चल रहे हैं जिन्नात का और जो भी है पूरी दुनिया से जो से हैं ये सबसे मशहूर है। और अल्लाह पाक के रहम और फजल करम से जो सा है हर इंसान जो भी यहाँ पे आता है उसको शफा मिलती है। ये गाइस आप लोग देख सकते हैं व्यू माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत है। अभी मौसम भी सर्दी का, मैंने जैकेट पहनी। और ये मैं जूम करता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं मस्जिद का गुंबद है, और वो उसके अंदर जो सा है और इसके अंदर जो सा इनका आस्ताना है। यहाँ पे जो सी दुआ हो रही है और अल्लाह पाक जो सा है इनके जो से है काफ़ी लोग, अब आप देख सकते हैं कितनी रश लगी हुई है। तो यानी कि ये कि हर घर में मसले चल रहे हैं, यानी कि कोई जिन्नात का मसला होता है और मिसाइल तावीज़ के दागों के, तो वो जो से सारे हल हो जाते हैं। तो गाइस अभी आपको नीचे भी लेके चलते हैं और चलिए गाइस। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं मैं नीचे आ चुका हूँ। ये जो सी है पटरियाटा शरीफ में पीर अजमत साहब का ये जो सा है आस्ताना है। ये पीछे देख सकते हैं माशाल्लाह कितनी गाड़ियाँ हैं। दुनिया से कराची में जो सा है बाहर के मुल्क से भी जो सा लोग आते हैं यहाँ पे, यूके इंग्लैंड से अमेरिका से आते हैं लोग। जिन्नात का जो सा मसला जो सा बहुत ज़्यादा, और ये इस्लामी तौर तरीके से जो है ना पीर अजमत साहब जो से ये जो से उनका इलाज करते हैं। तो यहाँ पर हमारे साथ एक भाई हैं जो क्या कहते हैं पैसे भी नहीं लेते, फ़ी सबीलिल्लाह जो है ना ये सारा काम करते हैं। और ये आप देख सकते हैं रश 3 दिन करते हैं, ये बैठते हैं पीर अजमत साहब जो से अपने आस्ताने पे जुम्मा हफ्ता इतवार। जिसको भी अगर कोई मसला है कहीं पे भी, अगर पाकिस्तान से किसी पीर फ़कीर से इलाज नहीं हो रहा, तो आप एक दफ़ा लाजमी मेरे कहने पे यहाँ पे आप लेके आएँ उस मरीज़ को। इंशाल्लाह अल्लाह के फजल करम से और नीयत से आप इधर आएंगे तो इंशाल्लाह आपको ज़रूर एक दफ़ा भी अगर आपने चक्कर लगा दिया ना, तो इंशाल्लाह जो भी मुझे देख रहे किसी को कोई भी मसला है, कोई जिन्नात का हो गया या कोई तवीज़ का या घर में कोई मसाइल हो गए, तो इंशाल्लाह एक दफ़ा इधर आएँ मेरे कहने पे, तो इंशाल्लाह ज़रूर जो है ना आप सही जगह पे आएंगे और आप लोग खुश होंगे। तो इंशाल्लाह अल्लाह पाक के फजल करम से यहाँ पे काफ़ी मखलूक है अल्लाह पाक की। और ये है कि भाई यहाँ पे हैं मेरे साथ, तो उनसे भी हम पूछते हैं कि यहाँ पे जो है कैसे किस तरह का इलाज होता है, और थोड़ी सी डिटेल में ना वो हमें इंफॉर्मेशन देंगे। गाइस मैं आपको बैक कैमरे से अभी दिखाता हूँ
کہ پیر استانہ عالیہ پٹراٹا شریف میں جون سا ہے ابھی کیا منظر ہے. چلیے گائز یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں, یہ قریب کر کے ابھی سپیکر میں اعلان ہو رہا ہے کہ 5 وقت کی نماز پڑھیں, اور روحانی آپریشن ابھی ختم ہوا ہے, مکمل ہوا ہے. تو یہ مسجد کا گنبد ہے, اور یہاں پہ جون سا ہے سارا جون سا نماز ہوتی ہے 5 وقت کی, اور نیچے جون سا ہے یہ کمرے بنے ہوئے ہیں جہاں پہ پیر عظمت سرکار جون سے ہیں استانے میں یہاں پہ دعا کرتے ہیں, اور جن لوگوں کو مسائل ہیں ان کا علاج کرتے ہیں. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں قریب کرتوں میں کتنی دنیا ہے. یہ ساری جو سی ہے یہ مسجد ہے ان کی, آپ دیکھ سکتے ہیں. بہت ہی ایک دفعہ لازمی آئیں, اگر کسی کو کوئی بھی مسائل ہے نا تو آئیں, یہ دیکھ سکتے ہیں آپ. اور یہ ماشاءاللہ کتنا خوبصورت منظر ہے. اور ابھی بھائی سے ہم بات کرتے ہیں جن کو اپنے مسائل کے لیے آئے تھے, ان سے ہم پوچھتے ہیں کہ آپ کے مسائل حل ہوئے ہیں کہ نہیں. جی تو گائز آپ دیکھ سکتے ہیں استانے پہ ہم آ چکے ہیں, استانہ عالیہ پٹراٹا شریف پہ ہم آ چکے ہیں. ماشاءاللہ بہت مخلوق ہے یہاں. پٹراٹا شریف کی مزار کی مسجد پہ جا رہے ہیں, یہ مسجد پہ کام ہو رہا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کچا پکا راستہ, یہ آرام سے چلنا پڑتا ہے پھٹوں پہ. تو ابھی اوپر جا رہے ہیں. جی تو گائز ابھی ہم مسجد کے اوپر جو 4 دیواری ہے اس کے اندر آ چکے ہیں, جو پیر عظمت صاحب کے ہیں سرکار کے. تو ابھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں اوپر سے مسجد سے جو تعمیر ہو رہی ہے ابھی پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں. تو ابھی آپ کو دکھاتے ہیں یہاں سے جو لوگ دعا کر رہے ہیں, تو آپ کو سارا ویو دکھاتے ہیں. آپ کو آواز بھی آ رہی ہوگی کہ عظمت سرکار صاحب جون سے ہیں پیر, تو وہ دعا کر رہے ہیں اس ٹائم. اور کافی لوگ جون سی ہیں ان کی آوازیں بھی آ رہی ہیں. روحانی آپریشن اس کو کہتے ہیں, جن سے لوگوں کو جنات وغیرہ جون سے ہیں مسائل وہ نظر آ جاتے ہیں. تو ابھی آپ کو بیک ویو دکھاتے ہیں. چلیے گائز. یہ گائز آپ دیکھ سکتے ہیں بہت زیادہ رش لگی ہوئی ہے گاڑیوں کی, بہت زیادہ جون سا ہے وہ زوم ان کرتا ہوں میں. آپ دیکھ سکتے ہیں کافی لوگ اندر بیٹھے ہیں. یہاں پہ اندر پیر عظمت صاحب کا جون سا ہے وہاں پہ باقاعدہ جون سا براہ راست آپریشن کرتے ہیں, اور ابھی دعا ہو رہی ہے. ماشاءاللہ سارے جون سے لوگ ہیں صحت یاب ہو کر واپس اپنے گھروں کو جائیں گے. اور آپ کو دکھاتا چلوں ویو میں ایک قسم کا ماشاءاللہ. تو ابھی Yeah.
جی تو گائز میرے ساتھ میرے دوست ہیں جن کی فیملی میں کچھ پرابلم تھی، تو ان سے ہم بات کرتے ہیں کہ استانہ عالیہ پٹراٹا شریف میں جو ان سے پیر صاحب کے یعنی کہ مسائل کیسے ہیں، کس طرح سے وہ حل کرتے ہیں لوگوں کے مسائل۔ تو جی سلطان بھائی کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں جی میں ٹھیک ہوں بھائی، بہت شکریہ آپ کا۔ ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں نیچے آپ نے رش بھی دیکھا ہوگا، یہ دربار عالیہ مطلب جو آستانہ ہے پیر عظمت شاہ صاحب کا۔ میری فیملی میں نے میڈیکلی انہیں ہر جگہ پہ چیک اپ کروایا لیکن کوئی اثر نہیں ہو رہا تھا۔ میڈیسن جب تک وہ دوائی کا اثر رہتا تھا تو وہ ٹھیک رہتی تھی، لیکن جو ہی مطلب دوائی کا اثر ختم ہوتا تھا تو وہ مطلب سیم سچویشن میں آ جاتی۔ پھر مجھے یہاں پہ کچھ میرے دوستوں نے اور فیملی ممبرز نے بتایا، ہم یہاں پہ آئے ہیں۔ یہ ان کا 3 دن کا روحانی آپریشن ہوتا ہے، جمعہ ہفتہ اور اتوار، اور نماز ظہر کے بعد ہوتا ہے۔ اور دوسرا جو ہے آپ کو یہاں پہ آ کے اپنے ID کارڈ پہ ٹوکن لینا پڑے گا۔ ٹوکن لیں گے آپ، پھر آپ کا جو ہے نا باری آئے گی پیر عظمت شاہ صاحب کے، وہ آپ کو چیک کریں گے۔ چیک کر کے وہ آپ کا جو بھی مطلب آپ کو آج کل پتہ ہی ہوگا کہ جادو ٹونا اور یہ تعویذ وغیرہ اور جنات وغیرہ جو ہے نا یہ ہر جگہ پہ ہو رہے ہیں، ان سے ہم ڈینائی نہیں کر سکتے، یہ حقیقت ہے۔ تو یہاں پہ ہم آئے، انہوں نے جو ہے نا دم شم کیا، انہوں نے تعویذ وغیرہ بھی دیے، اور انہوں نے جو ہے نا پھر ہمیں بتایا کہ آپ نے 6 چکر یہاں پہ اپنے پورے کرنے ہیں۔ 6 چکر مطلب کہ آپ نے جو یہاں پہ روحانی آپریشن ہے ان میں شریک ہونا ہے، اور ان سے بہت سے لوگ جو ہے نا شفا ہوئی ہے۔ شفا جو من جانب اللہ ہے، پیر صاحب کا بھی کہنا یہی ہے۔ اور سب سے بڑی جو بات ہے، یہ جو کچھ بھی یہاں پہ کرتے ہیں فی سبیل اللہ کرتے ہیں، اور پاکستان سے اندرون ملک سے لے کے بیرون ملک تک لوگ جو ہیں یہاں پہ آتے ہیں، اور الحمدللہ جو ہے انہیں شفا ہوتی ہے، اور وہ اس توکل کے ساتھ ہی جاتے ہیں کہ ہمیں شفا ہوگی۔ تو بہت اچھا، جس طرح کہ بھائی نے بتایا، آپ میرے پیچھے رش دیکھ سکتے ہیں، میں آپ کو بیک کیمرہ سے دکھاتا ہوں۔ جی تو گائز آپ لوگوں کو دیکھا، جیسے میں نے بالکل آپ کو ڈیٹیل میں بتایا، اگر آپ لوگوں کو کسی بھی گھر میں مسائل ہے تو لازمی ایک دفعہ اگر آپ کہیں پہ بھی شفا نہیں ملے تو پیر عظمت سرکار کے یہاں پہ استانے پہ آئیں، تو انشاءاللہ اللہ پاک ضرور آپ کو جو ہے صحت یاب کریں گے۔ بہت سارے ایسے مسائل ہیں ہر گھر میں۔ سو گائز امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ سو گائز لائک کریں ویڈیو کو، کمنٹ لازمی کریں کوئی بھی کوشچن ہو۔ سو گائز اسٹے ہیپی اینڈ نیور گیو اپ۔ گائز یہاں پہ بطخیں ہیں، یہاں پہ ہم صدقہ ڈال رہے ہیں، یہ دیکھا جب روٹی کھا رہی ہیں، یہ استانہ عالیہ پہ ہیں۔ گائز دیکھ سکتے ہیں بھائی ڈال رہے ہیں، صدقہ ہو رہا ہے۔